55 55 اور 95 ہر عمر کے لیے یکساں مفید مفاد عامہ کا عالم بردار ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل واہ واہ بہت ہی زبردست پیشکش محترم آصف سبحانی صاحب اور جس انداز سے آپ نے لفظیات سے کھیلا ہے اٹھنا بیٹھنا اور جو دایاں بایاں ہاتھ کا جو جس طرح سے آپ نے تذکرہ کیا ہے بایاں ہاتھ کا بالخصوص کہ جس وقت یہ تذکرہ کر رہے تھے میں اپنے بائیں ہاتھ کو دیکھ رہا تھا بہرحال میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یقیناً آپ نے جہاں پر اپنے قلم کی جولانیاں بکھیری ہیں وہیں پر آپ نے اپنی پیشکش کے ذریعے سے یہاں پر سامعین کو باندھے رکھا اور مسحور کر دیا میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں رہ جاتی ہے بات خطبہ صدارت کی لیکن صدر صاحب نے یہاں پر تمام تخلیقات کو سنا محظوظ ہوئے اور وہ جو خطبہ صدارت پیش کریں گے اس سے قبل یہاں پر میں آپ کو بتلانا چاہوں گا کہ آپ نے مراسلے میں دیکھا ہوگا کہ جہاں نظامت رضوان ربانی لکھا ہوا تھا وہیں پہ نقابت لکھا ہوا تھا نقابت کی جگہ پر ڈیش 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 تھا تو میں آپ کو بتلانا چاہوں گا کہ یہاں پر زندہ دلان کا جو ترہ امتیاز رہا ہے کہ ایک جدت اور انفرادیت کے ساتھ یہاں پر اپنے اس پروگرام کو وہ پیش کرنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتا بالکل اسی طرز پر یہاں پر نقابت کے لیے یہ ہے کیا چیز اور یہ کس انداز سے یہاں پر آج کی اس نشست میں ہوگا معاملہ اسے سمجھنے کے لیے اسے برتنے کے لیے اور اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے میں یہاں پر چاہوں گا کہ ہمارے زندہ دلان کے ایک بہت ہی اہم ذمہ دار محترم سراج احمد دلال صاحب تشریف لائیں اور اس اہم ذمہ داری کو آگے کی طرف لے جائیں محترم سراج احمد دلال صاحب حاضرین مجلس جیسا کہ آپ کے سامنے تبرک اس عنوان کے تحت کوئی پرانی تخلیق پیش کی جاتی ہے اس مرتبہ ہمارے عثمان غنی عسکر صاحب کے پاس ایک رقعہ آیا شاید میرے خیال سے جمشید پور سے کلکتہ سے آیا اس میں لفظ نقابت ملا رقعہ میں تو یہ پروگرام تھا ہمارے سامنے کہ یار اس کی کھوج لگائی ہے کیا ہے تو کیوں نہ ہم اس کو ہمارے مالکوں میں بھی انٹروڈیوس کریں تو ہونا چاہیے تو جناب مراسلہ تو چھاپا اب پرسوں کی بات ہے میں ایک دعوت ولیمہ میں گیا وہاں ایک صاحب مجھ سے پوچھنے لگے سراج بھیا یہ منافقت کا ہے میں بولا کیسی منافقت ارے بھائی جو تم لوگ مزاحیہ پروگرام میں پیش کرے والے ہو تو میں بولا بھیا وہ منافقت نہیں ہے وہ نقابت ہے تو وہ بولے سنجیدگی سے بولے یعنی اس کا مطلب یہ کہ یہ کوئی ادبی بدعت ہے تو ہم نے کہا بدعت ہے لیکن بدعت ہنسنا ہے ہنسنا ہے سے بڑے ہے سے ہاں نہیں تو چلو ہنس رہے تو بولے یہ ہنسنا ہی ہے بدعت ہنسنا میں نے تو بولے یار کیا ہوتا ہے یہ تو میں نے انہیں بتایا اور آپ تک بھی پہنچا رہا ہوں
نقابت درس اعلان ہے، ان کا کہوں گے نام، نقابت دراصل ایک اعلان ہے، ان کہے کہوں گے نام جو تخلیق کا معیار طے کرتے ہیں، کہے مزہ کی جو تخلیق ہوتی ہے نا اس کا معیار طے کرتے ہیں۔ یہ ایک با ادب منادی ہے فطری مسکراہٹوں کے نام، فطری مسکراہٹوں کے نام یہ منادی ہے، وہ مسکراہٹ نہیں جو سیلفی میں نظر آتی ہے، فطری مسکراہٹ، ورنہ مسکراہٹ تو یار استقبالیہ بھی ہوتی ہے جو کمکموں کی طرح جلتی بجھتی رہتی ہے۔ آئیے محمد صاحب، پھول دیا چپ ہو گئے، ارے آؤ، جل رہی ہے بجھ رہی ہے، جل رہی ہے بجھ رہی ہے، یہ مسکراہٹ نہیں، فطری مسکراہٹ کے نام یہ اعلان ہے مناقبت۔ حاضرین مجلس، نقابت اطلاع عام ہے زیر لب تبسم کے نام، زیر لب تبسم کے نام۔ سر محمد، سر کچھ مصرعے پیش کر رہا ہوں یار، لے جاؤ گے ساتھ میں انشاءاللہ۔ تبسم ہمارے لبوں کی امانت، تبسم ہمارے لبوں کی امانت، اسے خرچ کرنا خیانت نہیں ہے، تبسم ہمارے لبوں کی امانت، اسے خرچ کرنا خیانت نہیں ہے، حماقت شرارت اچاپت کچائن، حماقت شرارت اچاپت کچائن زندہ دلی کی علامت نہیں ہے۔ ایوبی صاحب، زندہ دلی کی علامت نہیں ہے، ظرافت کی محفل میں کھلی اڑانا، ظرافت کی محفل میں کھلی اڑانا رقابت ہے یاروں، ظرافت نہیں ہے، رقابت ہے یاروں، ظرافت نہیں ہے۔ مسعود صاحب، گرو جی ہنسانے کا کچھ گر بتاؤ، گرو جی ہنسانے کا کچھ گر بتاؤ، عجیب گدگداؤ قباحت نہیں ہے، عجیب گدگداؤ قباحت نہیں ہے۔ ہوئی رات آدھی، چلو گھر چلے اب، ہوئی رات آدھی، چلو گھر چلے اب، یوں جگنا جگانا شرافت نہیں ہے، ہوئی رات آتی چلو گھر چلیں اب، یوں جگنا جگانا شرافت نہیں ہے۔ نقابت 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 نقادب نقابت ادب ہے، ادب سے بغاوت نہیں ہے۔ لیجئے، آپ کے سامنے آ رہے ہیں نقابت لے کر زاہد امین سر، زاہد امین سر استقبال کیجئے، نقابت کے لیے تشریف لا رہے ہیں۔ با ادب، ادب دار سمجھدار شب گزار، ہوشیار ہوشیار، اے دل بے قرار قابل صد افتخار، اعلان با اعتبار ہے گوش گزار، خبردار خبردار، اے
عالیان آبرو نظر روبرو تعظیم لازم قطع گفتگو سماعت کا در کھلا رکھ بشر نظر نہ جائے ادھر ادھر یا ادھر بشر کان دھر فقط اعلان پر ہے دربار اس کس کی یہ جستجو کہ کرتے ہیں تم کو دوبارہ مدعو اعلان پہنچا دیے کوبکو 25 مئی کو سنیچر کی شب بجائیں گی گھڑیاں جو 10 باادب پکائیں گے شورا سخن چٹ پٹے تبسم شگوفے ہنسی کہے گھر بھر کی دعوت رہے گی حضور دربار اس کس کا فرمان ہے دربار اس کس کا فرمان ہے مزاحیہ مشاعرے کا اعلان ہے اسی ادا سے اسی پاک پن کے ساتھ آؤ اسی ادا سے اسی پاک پن کے ساتھ آؤ پھر ایک بار اسی انجمن کے ساتھ آؤ ہم اپنی شوخ نوائی کے ساتھ آئیں جو تم آؤ تو حسن سخن کے ساتھ آؤ جو تم آؤ تو حسن سخن کے ساتھ آؤ ہر عمر کے لیے یکساں مفید مفاد عامہ کا عالم بردار ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل علمی ادبی دینی ملی سماجی ثقافتی تہذیبی فلاحی طبی فنی معاشی تجارتی معاشرتی انتظامی انقلابی تحریکی تحقیقی تکنیکی تفتیشی تعمیری تعلیمی و معلوماتی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل